تقریباً کوئی 22 سال کی فیمیل جو ہے وہ سونی ایریا سے لائی ہے جو 60 سے لے کے 70% اس کے برنس ہیں. ہم نے اس کو فرسٹ ایڈ دیا اور فرسٹ ایڈ دے کے اپنے سرجن صاحب نے بھی چیک کیا ہے. اس کی کنڈیشن کمفرٹیبل نہیں ہے, فیوریبل نہیں ہے, اس لیے ہم نے ریفر کر دیا جی ایم سی فار فردر مینجمنٹ.